حضرات صدا پیش کر رہا ہوں، جہاں جہاں حضرات ہیں بطور خاص سماعت فرمائیں، جو جو حضرات تشریف فرما ہیں ان سے گزارش ہے بطور خاص ایک ایک بار خاص طور سے جو جو حضرات سماعت فرمائیں، عرشی بھائی سماعت فرمائیں، زبان مفتی کی کھلی خلاف رضا جب زبان مفتی کی کھلی خلاف رضا جب زبان مفتی کی جب زبان مفتی کی نکالی ماتم سرور نے جان مفتی کی نکالی ماتم سرور نے جان مفتی کی بند ملاحظہ کریں ساتھ لگا کے نعرہ حیدر ہر ایک مجلس میں عقیدت کے بعد لگا کے نعرہ حیدر ہر ایک مجلس میں لگا کے نعرہ حیدر ہر ایک مجلس میں زبان بند کرو بدل زبان مفتی کے ملاحظہ کریں حضرات خوشی منائی ہے ابلیس کے قبیلے نے سماعت فرمائیں حضرات سماعت فرمائیں خوشی منائی ہے ابلیس کے قبیلے سماعت فرمائے خوشی منائی ہے ابلیس کے قبیلے نے سنا ہے نسل ہوئی ہے جوان مفتی کے
ملاحظہ کریں. بہر تجارت اسا کے موسم میں سماعت فرمائے کھلے گی بہر تجارت اسا کے موسم میں بہر تجارت ازا کے موسم میں ابھی تو بند پڑی ہے دکان مفت کے یہ بند خاص طور سے ملاحظہ کریں ازاد جہاں جائیں ہمیں حسین کی سرحد کو چھو نہیں پایا ہمیں حسین کی سرحد کو چھو نہیں پایا غمِ حسین کی سرحد کو چھو نہیں پایا بطور خاص ادھوری رہ گئی پھر سے اڑان مفت کے عمل کی بات کرے تو ضرور سن لینا عمل کی بات کرے تو ضرور سن لینا بطور خاص حضرات سماعت فرمائے عمل کی بات کرے تو ضرور سن لینا عمل کی بات کرے تو ضرور سن لینا مگر عقیدے میں بالکل نہ مان مفت کے کی بات کرے تو ضرور سن لینا بطور خاص ہے سماعت فرمائے عمل کی بات کرے تو ضرور سن لینا مگر عقیدے میں بالکل نہ مان مفتی کے مکتا ملاحظہ کریں آزاد جہاں میں دیکھ کے عباس شاہ کا Yeah.
माता।